अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले हमारी आज की डिबेट में जो मेहमान शरीक है उनका तारुफ करा दूं। अजमल वजीर साहब रहनुमा है मुस्लिम लीग काफ के, मेरे साथ इस्लामाबाद में मौजूद है। बहुत शुक्रिया अजमल आपके वक्त का। अली मोहम्मद खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कुछ ही देर में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सिद्दीकुल फारूक साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमारे साथ लाहौर से मौजूद होंगे। तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून की जो अल्फाज की जंग है वो अब शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। आज इमरान खान साहब ने अपने वर्कर्स से जो खिताब किया उसमें उन्होंने रायवंड जाने की जो हिकमत अमली है उसका बाकायदा ऐलान कर दिया। अब 30 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रायवंड में जो है वो अपना जलसा करेगी। इमरान खान ने धमकी दी है कि अगर उन्हें रोकने की कोशिश की गई तो नतायज संगीन होंगे। ये जंग लीडरों के बयानात की हद तक ही नहीं अब सिर्फ रही, बल्कि पार्टी वर्कर्स भी इसमें कूद पड़े हैं। अब कल खबर आई कि मुस्लिम लीग नून के कारकुनान ने तहरीक इंसाफ के इज्तिमा को रोकने के लिए एक डंडा बरदार फोर्स तैयार की और आज तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो है उन्होंने आज एक बल्ला बरदार लोग जो है वो जमा कर लिए हैं। और हो क्या रहा है कि मीडिया मजे ले लेकर इनके बयानात और मनासिर दिखा रहा है। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के हवाले से भी खबरें हैं कि भरपूर इख्तलाफात का शिकार है। अब इस सूरत हाल में हमारा सवाल यह है कि क्या रायवंड मार्च जरूरी है या नहीं, इस पर बात होगी। मगर डिबेट करने से पहले मैं कुछ बात करना चाहता हूं। उड़ी में जो भारतीय फौजी कैंप पर हमला हुआ उसके बाद जो पाकिस्तान पर इल्जामात लग रहे हैं उस हवाले से बात करने के लिए वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब हमें ज्वाइन करें। ख्वाजा आसिफ साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मैं सबसे पहले ये जानना चाहता हूं, ये सर जो बगैर इल्जामात के पाकिस्तान पर बगैर सबूत के पाकिस्तान पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं और फिर ये भी कहा जा रहा है कि हम बदला भी लेंगे, क्या रिएक्शन है इन बयानात को, आप किस तरह से देख रहे हैं? ये एक्चुअली भारत जो है एक हकीकत से तवज्जो जो है वो डिफ्लेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। जो आज़ादी की तहरीक है इस वक्त मकबूजा कश्मीर में वो इतना जोर पकड़ गई है और वो इतनी ज़्यादा उसमें शिद्दत है के बावजूद इस वक्त 70 से ऊपर दिन हो गए हैं कर्फ्यू के और 90 के करीब शहादतें वहाँ पे हुई हैं। उसके बावजूद भी वो उसमें कमी वाक़या नहीं हुई। अब देखेंगे अगर आप बीज बोएंगे तशद्दुद के बीज बोएंगे तो तशद्दुद की फसल काटेंगे ना। अगर आप गोलियों से जो है वो बात करेंगे उनसे, पैलेट गन से उनसे बात करेंगे तो वो भी फिर हैंडमेड और बंदूकों और गोलियों और क्लैशनिकोव से आपसे बात करेंगे। ये तो व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड वाली बात है कि आप जो बोएंगे वो काटेंगे। तो अगर आज जो है इनको वो काटना पड़ा है जो पिछले ये 70 दिनों से या पिछली 7 दहाइयों से जो बो रहे हैं, अगर काटना पड़ा है तो हमें क्यों इल्जाम दे रहे हैं? अपनी पॉलिसियों को इल्जाम दें, अपनी जो रौनक है उसको इल्जाम दें, अपनी बेहिसी को इल्जाम दें। ये अगर वो को बाद आप बदला लेने की बात कर रहे हैं तो हम भी कोई जो है वो चूड़ियां पहन के नहीं बैठे हुए। अगर हमारी तरफ किसी ने आंख उठा के देखी या हमारी सरजमीन पे किसी ने पांव धरने की कोशिश की बुरी नीयत से, तो हमें भी जवाब देना आता है। ऐसी कोई बात नहीं है। अगर वो अपनी पब्लिक ओपिनियन को पैसिफाई करने के लिए या जो मजालम जो इस वक्त कश्मीर में उठा रहे हैं उनसे सिचुएशन जो है इंटरनेशनल ओपिनियन की हटाने के लिए कोई ऐसी बात उन्होंने की तो हमें वो तैयार पाएंगे, बिल्कुल 100% तैयार पाएंगे। अगर उन्होंने कोई ऐसी बात की तो उसका पूरा जवाब दिया जाएगा इंशाअल्लाह। ठीक, अच्छा सर, आपकी मैं एक ट्वीट देख रहा था आपने कुछ देर पहले की, आपने इस खदशे का इजहार किया कि अंदरूनी हाथ भी इसमें मुलव्वस हो सकता है। अब ये किस बुनियाद पर आपने कहा कि आपको ऐसा लग रहा है कि अंदरूनी हाथ इसमें मुलव्वस हो सकता है? लेकिन अगर आप पिछले 50 साल की कश्मीर की तहरीक का अगर आप देखें जो उसमें अप्स एंड डाउन्स आए हैं, जो उसमें नशेबो फराज आए हैं, उसमें जो इस दफा सूरत हाल है ना वो भारत के लिए जो है वो बड़ी तशवीशनाक है, बड़ी उनके लिए एम्बैरेसिंग है। इंटरनेशनल मीडिया भी जो है ना फोकस कर रहा है कश्मीर के ऊपर। पहली दफा जो टेबल टर्न हुए हैं भारत हुकूमत के खिलाफ तो वो पैनिक में आ गए हैं
وہ اچھا پینک میں آ گئے ہیں، اور یہ کوئی جو ہے اچنبے والی بات نہیں ہے. پاکستان پہ انہوں نے الزام لگایا تھا نا سمجھوتا ایکسپریس کا، تو کل جو ہے وہ سمجھوتا ایکسپریس کے جو متشدد ذہنیت کے لوگ تھے جو پکڑے ہوئے ہیں، کل انہوں نے ضمانت کر دی ہے ان کی، کل انہوں نے ضمانت کی ہے ان کی 1 لاکھ روپے کے ذاتی مچلقوں پہ ان کی ضمانت کر دی ہے. الزام ہمارے اوپر لگایا تھا انہوں نے کہ سمجھوتا ایکسپریس کا کوئی جو سلسلہ ہے وہ پاکستان نے کروایا ہے. اس طرح بہت سے مسائل جو اپنے وہ وہاں پہ 12-13 ریاستوں میں ان کے وہاں پہ علیحدگی پسندی کی تحریکیں چل رہی ہیں، متشدد تحریکیں چل رہی ہیں. وہ ان سے توجہ ہٹانے کے لیے انٹرنیشنل اوپینین جو ہے اپنے ہاتھ میں کرنے کے لیے اگر اس قسم کا کوئی ایڈوینچر کرتے ہیں تو یہ کوئی اچنبے والی بات نہیں ہے. جہاں وہ اتنی ہزاروں لوگوں کو انہوں نے وہاں پہ زخمی کر دیا ہے، 90 کے قریب لوگوں کو شہید کر دیا ہے. تو اگر یہ پروپیگنڈا کی جنگ جو ہے جیتنے کے لیے، اور وہ جو اس وقت میڈیا کی جنگ ہار رہے ہیں، اس میں جو ہے کوئی اپنا ایڈوانٹیج جو ہے وہ سیکھ کرنے کے لیے اگر وہ اس قسم کی حرکت جو ہے بالکل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، مگر یہ سر کوئی شک نہیں ہے. دس از اے پاسبلٹی اینڈ اٹ کین ہیپن. اور جس قسم کا وہ لینگویج بول رہے ہیں جی ہم بدلہ لیں گے، گھنٹوں کے اندر ان کو یہ بھی پتہ لگ گیا ہے کہ ہمارے ابھی تو شناخت بھی نہیں وہاں پہ ہوئی ان لوگوں کی جو کہہ رہے ہیں کہ جن لوگوں نے اٹیک کیا تھا. تو یہ ایک دم جو ہے واقعہ ہوا ہے، اس کے ساتھ ہی بیانات پاکستان کے خلاف شروع ہو گئے. تو you can smell a rat. مگر سر میں ایک اور چیز جو آپ سے جاننا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اب جو کہا جا رہا ہے یہ بڑی ڈیلیکیٹ سچویشن ہے، بڑی سینسیٹیو سچویشن ہے، اور ایسی صورتحال میں اگر بھارت جو ہے وہ کنٹرول لائن پر، آپ نے دیکھا پہلے بھی پٹھان کوٹ کے بعد جو کچھ ہوا تھا، اب اگر وہ کنٹرول لائن پر کوئی ایڈونچر کرتے ہیں تو پھر پاکستان کے پاس کیا آپشنز ہیں؟ ہمیں اپنا دفاع کرنا پڑے گا، اور یہ کوئی اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. ہم اپنے دفاع کے لیے بالکل تیار ہیں. اگر ہماری طرف کسی نے آنکھ اٹھا کے دیکھی، اپنے جو اندرونی ان کی پرابلمز ہیں ان کی جو توجہ ہٹانے کی کوشش کی، کشمیر میں جو تشدد کا ایک راج ہے پچھلے 90 دن سے، اس سے توجہ ہٹانے کی کوشش کی، پاکستان کے کو ایز اے اسکیپ گوٹ بنانے کی کوشش کی، تو ہم اس کا جواب دیں گے. بالکل بفٹنگ رپلائی جو ہے بھارت کو ملے گا. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف کوئی ایکشن لے کے یا کوئی بارڈر وائلیشن کر کے یا کوئی اس قسم کا ایڈونچر کر کے دے ول گو اسکاٹ فری، یا وہ سستے چھوٹ جائیں گے، تو نہ ان کو بہت مہنگی پڑے گی یہ جو ایڈونچر ہے. میں سمجھتا ہوں کہ فار دی فرسٹ ٹائم بڑا افیکٹولی انٹرنیشنل میڈیا نے پورٹرے کیا ہے کشمیر پرابلم کو، جس کی وجہ سے وہ پینک کر گئے. اور پینک کر گئے، اس پینک میں دیر از ایوری پاسبلٹی کہ یہ سارا ڈرامہ جو ہے انہوں نے خود رچایا ہو، اور خود رچا کے ملبہ جو ہے پاکستان پہ ڈال دیا. لیکن آئی تھنک انٹرنیشنل پبلک اوپینین از انٹیلیجنٹ انف ٹو سی تھرو دس پلوئے آف انڈین گورنمنٹ، اور یہ چیز کامیاب نہیں ہوگی. اور اگر انہوں نے ہمارے ساتھ کوئی کھیل کھیلنے کی کوشش کی تو انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور جواب دیا جائے. ٹھیک ہے خواجہ آصف صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. صدیق الفاروق صاحب، میں آپ سے جو ہماری آج کی ڈیبیٹ ہے اس کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. پی ٹی آئی کہتی ہے کہ رائے بند احتجاج ضروری ہے حکومت پر پریشر بڑھانے کے لیے. اب آپ یہ کہتے ہیں کہ اس سے جمہوریت کو خطرہ ہے. کیسے جمہوریت کو کیسے اس احتجاج سے خطرات لاحق ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے اظہر صاحب، عمران خان صاحب جو بات بھی کرتے ہیں وہ ان کی مرضی ہے جو بات کریں، لیکن انہیں ملکی مفادات، آئین، قانون سب کو تو کسی ایک حد تک سامنے رکھنا چاہیے. اب وہ دیکھیں انڈیا کیا کر رہا ہے، کشمیر میں کیا ہو رہا ہے. اچھا، انڈیا اور افغانستان کیا باتیں کر رہے ہیں. اس صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے بھی اگر وہ آئین و قانون سے بالاتر کو راستہ اختیار کرتے ہیں اور ملک کے اندر انتشار پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ بات تو اچھی نہیں ہے. مگر سر احتجاج کرنا تو ان کا آئینی حق ہے. سر جی وہ کہتے ہیں ہمارا آئینی حق ہے، تو اس سے تو ہمیں نہیں روکا جا سکتا.
وہ مثال دیتے ہیں، لندن کی مثال دیتے ہیں، امریکہ کی مثال دیتے ہیں، دوسرے ملکوں کی. وہاں بھی اپوزیشن جس طرح لوگ کرتے ہیں پھر ویسی اپوزیشن بھی کریں. وہاں تو احتجاج کا ٹائم ہے، اس ٹائم سے زیادہ احتجاج کرو گے تو پھر آپ کے خلاف قانونی کارروائی ہوتی ہے. اور اب تو چیف کانسٹیبل نے یہ کہہ دیا ہے کہ جو مظاہرہ کرے گا، جو نقصان ہوگا وہ اس سے ہم وصول کریں گے، یہ لکھ کر دے دیں اور آپ مظاہرے کریں. اچھا تو پھر میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ عوام نے انہیں جواب دے دیا ہے. جب یہاں آئینی فورم موجود ہیں، سپریم کورٹ موجود ہے، الیکشن کمیشن موجود ہے، نیب موجود ہے، پارلیمنٹ موجود ہے، وہاں وہ گئے ہوئے بھی ہیں. وزیر اعظم صاحب ان کے کہنے پہ پارلیمنٹ میں انہوں نے اپنا حساب پیش کیا، یہ واک آؤٹ کر کے چلے آئے. بھائی پارلیمنٹ کا معاملہ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے بات کرو. الیکشن کمیشن میں آپ گئے ہو، فیصلے کا انتظار کرو. آپ کی دوسری پارٹیاں پارلیمنٹ میں بل لے کے گئی ہیں سینٹ میں، انتظار کرو. انتظار نہیں کرنا بلکہ اپنے فیصلے خود کرنے ہیں، عدالت خود لگانی ہے، الیکشن کمیشن خود بننا ہے، ہر چیز خود. میں اجمل آپ کی اس پہ راہ چاہتا ہوں. صدیق الفاروق صاحب اگر 1 منٹ دیں آپ، ڈرائیو اینڈ احتجاج، ڈرائیو اینڈ مارچ کیا آپ کو لگتا ہے ضروری ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے اب تک یہ سمجھ نہیں آئی کہ ماضی میں سپریم کورٹ پہ، ایوان صدر پہ اور اس وقت کے صدر کے گھر کے سامنے یہیں پہ ایم ایل این گئی تھی، کوئی اور تو نہیں گیا تھا نا جی. اور یہ ریکارڈ کی بات ہے، کوئی میں وہ بات تو نہیں کر رہا ہوں کہ جو نہیں ہوا، یہ سب کے سامنے. اچھا پھر یہ بات کہ جی ابھی صدیق الفاروق صاحب نے کہا کہ جی انڈیا کی طرف سے، یہ بھی ایک بڑا سوال یا نشان ہے کہ جب ان کی حکومت کو خطرہ ہو جاتا ہے، ہمارے سرحدوں پہ بھی مسئلے وہ بن جاتے ہیں. اور میں یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی کنیکشن ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں انہوں نے جو بات کی تحریک انصاف کے بھائیوں کو میں نے جواب دیتا ہوں. دیکھیں میں 1 منٹ آتا ہوں صدیق الفاروق صاحب، 1 منٹ. میں یہ نہیں کہتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے اپنی بات میں یہ بات کی کہ انڈیا کے حوالے سے جو صورتحال ہے. دیکھیں ہم ایسے پاکستانی تو ایک قوم ہے، اور جو راجناتھ سنگھ نے جو آج ٹویٹ کی ہوئی ہے، اس نے صرف مسلم لیگ نون یا حکومت کی بات تو نہیں کی ہے، اس نے تو پاکستان کو ایز اے اسٹیٹ ٹیررسٹ قرار دیا ہے. اس سے یہ تو ہم سب کے 20 کروڑ عوام کی بات ہے. میں تو یہی میں کہہ رہا ہوں کہ یہ صرف نہ صدیق الفاروق کی بات ہے نہ میری بات ہے، یہ پوری پاکستان. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا آئین اگر اجازت دیتا ہے، آئین کے آرٹیکل 16 کو دیکھے کہ فریڈم آف موومنٹ ہے یا نہیں ہے، پڑھ لے. کیا آئین کی آرٹیکل 15 کی بات اگر ہم کرتے ہیں کہ کوئی جلسہ ہو سکتا ہے، کوئی مقدس جگہ نہیں ہے. اچھا پھر یہ کہ ہاں ہم نے بھی کہا تھا، تو کچھ قدغنے تو ہے نا کہ آپ کو یہ نہیں دیکھنا کہ ملک کے حالات کیسے ہیں، کہ آپ کو اس چیز کا اندازہ نہیں لگانا کہ اس وقت ہمیں چیلنجز کیا ہیں، یا پھر ہر قیمت پر احتجاج کرنا ہے. یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے. حکومت کی کیا رسپانسبلٹی ہے؟ وہ خود ہی انٹرسٹ نہیں لے رہی ہیں، وہ خود ہی. دیکھیں انہوں نے اداروں کی بات کی ہے. بھائی نیب اگر کوئی ایکشن نہیں لیتا، بہار اگر آپ کے کہنے پہ چل رہا ہے، اپنے لوگ بٹھائے ہوئے، اگر دوسرے اداروں پہ ایف آئی اے کا یہی صورتحال ہے، آپ جن اداروں کی بات کر رہے ہیں وہ تو آپ کے خلاف ایکشن ہی نہیں لے رہے. ٹھیک ہے، تو پھر احتجاج کے علاوہ اور کیا کیا جائے؟ مگر صدیق الفاروق صاحب جواب دینا چاہ رہے تھے. میں سر ایک بریک لینی ہے مجھے، بریک کے بعد میں چاہوں گا جو آپ کہنا چاہ رہے تھے آپ وہ بات کریں. واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. ہمارا آج کا سوال کہ کیا ڈرائیو اینڈ مارچ ضروری ہے یا نہیں، اس پر بات ہو رہی ہے. صدیق الفاروق صاحب آپ رسپونڈ کرنا چاہ رہے تھے اجمل وزیر نے جو باتیں کی. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ جو آئین کی بات فرما رہے ہیں کہ جی آئین کے تحت کسی بندے کو اجتماع کرنے کا اور اپنی رائے کے اظہار کا حق حاصل ہے، بالکل ٹھیک ہے. وہی آئین جو ہے وہ الیکشن کرواتا ہے، اور وہ آئین انتخابات کے نتیجے میں حکومت کو 5 سال دیتا ہے. انتخابات میں تمام جماعتوں نے حصہ لیا، کیئر ٹیکر گورنمنٹس کی نگرانی میں الیکشن ہوئے، اور جس کو جو عوام نے جو تاج ان کے سر پہ رکھنا تھا اپنا رہنمائی کا اور نمائندگی کا، وہ رکھ دیا. اس کے بعد اگر کسی کو شکایت ہو تو آئین ہی کہتا ہے کہ الیکشن کمیشن میں جاؤ، آئین ہی کہتا ہے ہائی کورٹ میں جاؤ، سپریم کورٹ میں جاؤ. آئین ہی یہ کہتا ہے قانون سازی کرنی ہے تو پارلیمنٹ میں جاؤ.
सूबों को कहता है सूबाई असम्बलियों में जाओ। अब उधर क्यों नहीं जाते हो भाई? और आप दुनिया की, मैंने यही मिसाल दी कि तरक्की याफ्ता दुनिया की आप बहुत सी मिसालें देते हैं बहुत से हवालों से, तो आप देख लीजिए, फिर है। फॉलो करें अपोजिशन का भी। अब एक मिनट अगर इजाजत दीजिए, जरा राना सनाउल्लाह साहब जरा साहब है लाइन पे, सिद्दीकुल फारूक साहब एक मिनट दीजिएगा मुझे। राना साहब, मैं आपकी तरफ सर वापस आ रहा हूं ना, राना सनाउल्लाह ने हमें ज्वाइन कर लिया। राना साहब बहुत शुक्रिया, पंजाब के वजीर कानून राना सनाउल्लाह हमारे साथ मौजूद है। सर मुझे ये बताइएगा, इमरान खान ने ये 30 मार्च की जो कॉल दे दी है रायबंड मार्च की, और अपने तमाम कारकुनों को कहा है कि पूरे पाकिस्तान से वहां पर पहुंचे, वो हालात भी अभी बड़े खराब लग रहे हैं, बड़े एक दूसरे के खिलाफ बयानात दिए जा रहे हैं, क्या आपका सर क्या इस पर रिएक्शन है, क्या रद्द-ए-अमल है? जी देखें, ये 3 सितंबर को जो है वो इनका प्रोग्राम था कि एक समुंदर होगा ठाठे मारता हुआ यहाँ लाहौर में, और एक समुंदर होगा ठाठे मारता हुआ रावलपिंडी में, और दोनों समुंदर जो हैं, ये एक समुंदर इस्लामाबाद के ऊपर हमलावर होगा और दूसरा समुंदर जो है वो रायबंड पे हमलावर होगा। और उसके बाद फिर इनका ये ख्याल था कि जब ये 2 ठाठे मारते हुए समुंदर रायबंड और जो है वो इस्लामाबाद पे हमलावर होंगे, तो फिर उसके बाद जो है वो जो इनकी ख्वाहिश है, जो ये चाहते हैं कि इस मुल्क में कोई गैर आइनी जो है वो मामला हो, मुल्क डीरेल हो, मुल्क में जमहूरियत को नुकसान पहुंचे, मुल्क में सिस्टम ना चल सके, मुल्क अदम इस्तेहकाम, अफरा तफरी और इंतशार का शिकार हो, तो ये इनका एक ख्वाब था। जो ख्वाब जो है वो उस दिन इतना चकनाचूर हुआ, इतना ये शर्मिंदा हुए, इतना ये रुस्वा हुए कि उस दिन वो ठाठे मारता हुआ समुद्र जो था लाहौर में वो कोई 3,500-4 हज़ार था जब ये तकरीर फरमा रहे थे, और जो इस्लामाबाद में था वो को 8-9 हज़ार था। इसलिए फिर इनको वापस आना पड़ा। मौलवी साहब तो जो है वो अपना जो है वो जैसे पंजाबी में कहते हैं कि वो तो नीवे होकर निकल गए ने। अच्छा। तो बहरहाल अगर ये समझते हैं कि इनकी सियासत इस तरह से बचती है या इस तरह से आगे बढ़ती है एक जलसा करने से, तो बहरहाल ये आए, ये जलसे का एहतमाम वहाँ पे करें। हम इंशाअल्लाह ताला इंतजामिया जो है वो इनके साथ बैठ के खत्तुल मकदूर कोशिश करेगी कि वहाँ पे इनको जो सिक्योरिटी दी जा सकती है और जिस तरह से भी इनको वहाँ पे फैसिलिटेट किया जा सकता है, क्योंकि शहबाज शरीफ गवर्नमेंट जो है पंजाब में, उसकी ये पॉलिसी है कि हमने पुरअमन एहतजाज से कभी किसी को नहीं रोका। अच्छा, तो आप इसका मतलब है कोई रुकावट नहीं डालेंगे। मगर सर आपने ये कहा कि पीटीआई ये चाहती है कि हालात खराब हो, खदशा है, मगर हम जो देख रहे हैं वो तो ये कि डंडा बरदार फोर्स तो नून लीग ने बनाई है और वो लोग इकट्ठे हुए हैं, धमकियां दी जा रही हैं। ये सब क्यों हो रहा है? ये आप समझ लें कि शुगल मेला है, गपशप है। जिस तरह से यानी अब इमरान खान की जो सियासत है ना, अच्छा। ये भी लोगों के लिए एक किस्म की इंटरटेनमेंट ही है, जिस किस्म की ये तकारीर फरमाते हैं और जिस किस्म के ये प्रोग्राम करते हैं। बल्कि इनके जलसों में भी जो अट्रैक्शन होती थी, मेजर पहलू जो है वो इंटरटेनमेंट का ही होता था, लेकिन उसमें अब कमी हो गई है, क्योंकि वहाँ पे कुछ वाकयात ऐसे हुए कि बाद में फिर उसमें थोड़ा लोगों का जाना जो है वो कम हो गया। तो ये बस वो यानी मीडिया अट्रैक्शन, मीडिया एंटरटेनमेंट ही है। जिस तरह की बातें ये कर रहे हैं फजूल और फारग, उसी तरह के फिर जो है वो मुस्लिम लीग नून के कारकुन भी उसका जो है वो जवाब मीडिया में दे रहे हैं, वो भी मीडिया में चल रहे हैं, मीडिया में उनकी भी जो है वो तस्वीर भी आ रही हैं, उनका प्रोग्राम भी आ रहा है। तो ये अच्छा उनके लिए एक जो है वो मगर सर माहौल बना हुआ है। रान साहब, मगर आप सर वजीर कानून है, आपको नहीं लगता कि आप लोगों पे और पार्टी के बड़े हैं, आप पे जिम्मेदारी आयद होती है कि इन लोगों को रोका जाए? नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। इस किस्म का कोई वाकया हो, सवाल ही पैदा नहीं होता। हम न सिर्फ रोकेंगे नहीं, हम इसको इंश्योर करेंगे, इस बात को यकीनी बनाएंगे। आपके इल्म में होगा कि जब इन्होंने ये रैली की है पीटीआई वालों ने, शदारा से लेके फैसल चौक मार रोड तक, ये को तकरीबन 12-13 किलोमीटर का एरिया बनता है। तो चीफ मिनिस्टर पंजाब मियां शहबाज शरीफ साहब, जो कि PMLN पंजाब के सदर भी हैं, उन्होंने हुक्मन
ये रूट पे आने वाले तमाम PMLN के दफातर को बंद करवा दिया था और ये कहा था कि कोई वहाँ पे गैदरिंग नहीं होगी, कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं होगी, आपने रैली को देखने के लिए भी वहाँ पे जो है वो मौजूद नहीं होना। तो उसके ऊपर अमल हुआ। अब भी जो है ये बिल्कुल कोई इस किस्म की जो है वो बात गुजरांवाला हो, फैसलाबाद हो, लाहौर, रायबंद हो, कोई नहीं होगी। बाकी ये है कि चलो अभी 4 दिन जो है वो खेल तमाशा लगा हुआ है, तो वो ठीक है, लोगों को उससे जो है वो महसूस होने दें, लेकिन ऐसी कोई बात जो है वो उसको बिल्कुल नहीं होने दिया जाए। ठीक है राना सनाउल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया। अली मोहम्मद हमारे साथ है। अली, आपको आवाज आ रही है? जी बिल्कुल। अच्छा, मैंने राना साहब की गुफ्तगू आपने भी सुनी होगी। मैं सर आपसे जानना चाहता हूँ, ये क्यों आ रहा है, क्यों कहा जा रहा है कि इमरान खान तसादुम और टकराव चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया रहमान अज़हर साहब। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद रसूलुल्लाह। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे आज मौका दिया अपने प्रोग्राम में गुफ्तगू करने का। अभी मैं राना साहब की गुफ्तगू सुन रहा था। सीनियर तरीन पॉलिटिशियन हैं और मियाँ साहब की पंजाब की हुकूमत के अहम तरीन मिनिस्टर हैं। उनकी गुफ्तगू मुझे थोड़ी गैर संजीदा सी लगी कि ये जो फरमा रहे हैं कि खेल तमाशा है, हम तो उसको खेल तमाशा नहीं समझते, हम तो इसको बहुत सीरियसली ले रहे हैं। हम तो एहतजाज इसलिए कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान में जो करप्शन का एक अफरीत है और उसका एक शाखसाना हमें नजर आया पानामा लीक्स में। हमारी तो जमात ही करप्शन के खिलाफ बनी है, हमारी तो जमात ही एहतसाब के नाम पे है। तो हम तो चाहते ही ये हैं कि एहतसाब हो, उसके लिए हम एहतजाज कर रहे हैं। अब राना साहब सीनियर तरीन हैं, मुझे कोई अजीब सा लगता है कोई ऐसी बात करते हुए, लेकिन क्या उनको ये खेल तमाशा लगता है एहतसाब की डिमांड करना, या क्या मुल्क में अदल की तरफ मुल्क को लेके जाना और अदल वाला निज़ाम चलाना और करप्ट लोगों को कैफर किरदार तक पहुंचाना, जिन्होंने मुल्क को लूटा हो उनसे वो पैसे भागीदार कराना, एहतसाब की डिमांड करना, का ये खेल तमाशा है? ठीक। दूसरी बात यह है कि ये जो नून लीगी कर रहे हैं, उसकी जिम्मेदारी राना साहब पे और उनके जो पंजाब के सदर हैं वजीर आला साहब पे भी आती है और नवाज शरीफ साहब पे भी, कि ये जो हो रहा है ये क्या उनके जस्मी बन रहे हैं कि ये आर्म विंग नहीं है, या ये नरेंद्र मोदी की तरह RSS की तरफ ये बना रहे हैं, या सर बनाई तो आज तो हमने ये भी देखा कि बल्ला बरदार फोर्स भी बन गई है और वो तहरीक इंसाफ वो तहरीक इंसाफ के लोग हैं। अली, वो तो फिर दोनों तरफ से ये काम हो रहा है। नहीं, हमारी तरफ से कोई बल्ला बरदार फोर्स नहीं है, और जो कि PTI से ऐसी कोई जरूरत नहीं करेगा। मैं पहला आदमी हूँ जो उसके खिलाफ बात करेगा। और इमरान खान ने भी क्लियरली बात की है कि हम पीसफुल हैं, हम पुरअमन है, कोई हम लड़ने मरने उधर नहीं जा रहे। हमने पेशावर से रैली निकाली और तक हम पुरअमन रहे। उसके बाद हमने 14 अगस्त की रात जो है वो इस्लामाबाद में निकाली, वो भी हम पुरअमन रहे। फिर लाहौर गए, वो भी पुरअमन रहे। फिर कराची में रहे, वो भी हम अल्हम्दुलिल्लाह पुरअमन रहे। अगर ये प्रोवोक भी करेंगे तो हम फिर भी पुरअमन रहेंगे। अच्छा, आप 1 मिनट दीजिएगा अली। अजमल, आपका इस पे क्या राय है? ये दोनों तरफ से डंडे निकल आए हैं और ये कहा जा रहा है कि ऐसी की तैसी फेर देंगे अगर कोई निकला, कोई जलसा लेकर निकला, या जो है वो किसी ने जलसे को रोकने की कोशिश की। क्या हो रहा है? देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं बिल्कुल ये भी मैं सुन रहा था, राना सनाउल्लाह साहब तो इतना लाइटर, क्योंकि देखिए अब मुझे ये समझ नहीं आ रही। अच्छा, आपको भी लगा कि गैर संजीदगी है? मेरी बात सुनो, गैर संजीदगी और तकब्बर, देखो तकब्बर अल्लाह को पसंद नहीं है। आप राना सनाउल्लाह साहब किस बात की बात कर रहे हैं? आप उस बात की बात कर रहे हैं वो जो 14 जो मॉडल टाउन में हुआ, वो भी तो इसी तरह हुआ था ना, जिसको आप सीरियस नहीं ले रहे हैं, आज तक भी आप सीरियस नहीं ले रहे। वो जो तारुल कादरी साहब के जो लोग हैं, बिल्कुल उससे तारुल कादरी साहब को छोड़े आप, वो पाकिस्तानी है और दिन दहाड़े पंजाब पुलिस ने जो कुछ किया था उनको क्या सजा मिली, कोई किधर चला गया, कोई किधर चला गया, कोई किधर चला गया। तो ये तो चीजों को सीरियस ही नहीं ले रहे। और दूसरी बात ये है कि मुझे ये बात भी समझ नहीं आ रही है कि डंडा बर्दारी का, देखिए ये जो वर्कर उनके निकले हुए, मैं इनसे ये पूछना चाहता हूं कि 12 अक्टूबर 1999 को ये लोग कहां पे थे
اور اس کے بعد کافی عرصہ مجھے نہ کوئی ڈنڈا نظر آ رہا تھا نہ بردار نظر آ رہا تھا. اب یہ ہے کہ پنجاب میں ان کی جس طرح تخت لاہور پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں تو اس میں مدہوش ہیں, اس میں ان کے وزیر قانون صاحب جس طریقے سے بول رہے ہیں, جس طریقے دیکھیں اگر یہ اس طریقے سے بات کریں گے, تکبر سے بات کریں گے اور یہ رویہ رکھیں گے تو پھر یہ ہوگا کہ اس میں جو لوگ بھی کر رہے ہیں, دیکھیں جو بھی کرے گا تو پھر کل کو جواب دے ان کو ہوگا. پھر یہ نہیں ہے نا کہ کوئی بھی فائدہ اٹھا سکتا ہے. تو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ آپ اتنا ایزی لے رہے ہیں, کل کو آپ کے ٹی وی پہ یہی چیز چلے گی اور یہی پروگرام اٹھا کر چلے گا کہ اس وقت یہ کتنا سیریس ہے. تو میرے خیال میں کہ اتنی تکبر اور اس قسم کی باتیں نہیں کرنی چاہیے, بجائے کہ یہ کہ ان کو چاہیے, یہ حکومت ہے, اپوزیشن اور حکومت میں بڑا فرق ہوتا ہے, ان کو تو چاہیے کہ یہ ایسی بات کرے جس کی وجہ سے بجائے کہ تیل جو ڈالنے والی بات ہے, جو پٹرول ڈالنے والی بات ہے, اس سے یہ اجتناب کرے. فاروق صاحب, کیا یہ واقعی حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ روکا جائے, اور دوسرا ان لوگوں کو انکریج نہ صحیح, کم از کم آپ لوگوں کی طرف سے یہ بیان تو آنا چاہیے تھا کہ اس کی مذمت کرتے ہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. 3 باتیں رانا ثناء اللہ صاحب نے بطور پالیسی کے آج آپ کے پروگرام میں بیان کی ہیں. نمبر 1 کہ مسلم لیگ نون کے کسی ورکر کو اس طرف نہیں جانے دیا جائے گا. نمبر 2 ہم پوری سیکیورٹی مہیا کریں گے. اور نمبر 3 پرامن جلسہ کرنے کی اور اجتماع کی پوری آزادی ہوگی. یہ بطور وزیر قانون اور میرے بھائی کے بقول سینئر ترین وزیر کے طور پر وہ آپ کے چینل میں یہ یقین دہانی کرا کے گئے ہیں. اچھا, اب اس میں کہاں تکبر ہے؟ اچھا, اب آ جاتی ہے باتیں جو اس سے دیکھیں, پہلے یہ ہوئی. حکومت کی پالیسی آگے سے پارٹی, صدیق الفاروق صاحب, پارٹی کی اس پہ کیا پالیسی ہے؟ کیونکہ یہ جو لوگ جن کے پیکیجز بن رہے ہیں, جن کو دکھایا جا رہا ہے, یہ یوتھ ونگ کے لوگ ہیں, یہ حکومت کے انڈر تو نہیں آتے مگر یہ پارٹی کے انڈر ضرور دیکھیں میرے بھائی, یہ 3 4 5 10 تحریک انصاف کا جلسہ ہوتا ہے, 3 بھنگڑا ڈال رہے ہوتے ہیں, اپنا جتنے ٹیلی ویژن اسٹیشن ہے وہ 3 4 کارکنوں کو دکھاتے رہتے ہیں سارا دن. اگر ہماری پارٹی کے کارکن, اب ہم پارٹی کے کارکنوں کو ہم نے یہ کہا ہے جلسہ کا بھنگڑا ڈالنے میں اور ڈنڈے نکالنے میں بڑا فرق ہے. یار میں آپ سے عرض کروں گا کہ کسی جگہ اگر کوئی کارکن 2 4 نے ڈنڈے بھی نکالے ہیں تو ادھر کوئی نہیں آئے گا. چھوڑیں اس بات کو. کیا نواز شریف صاحب کا بیان دیکھیں اور ہمارے قائدین کے بیان دیکھیں اور عمران خان صاحب کے اور طاہر القادری صاحب کے بیانات کو سامنے رکھیں, ان میں تکبر نہیں جھلک رہا. مر جاؤں گا واپس نہیں آؤں گا, مر جاؤں گا استعفیٰ لے کے جاؤں گا, یہ قبر ہے, یہ کفن ہے, اور نکل جاؤ, استعفے دے دو, حکومت ختم ہو رہی ہے, کبھی جناب علی عید قربان سے پہلے قربانی ہوگی, کبھی 2 مہینے ہیں. یہ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ یہ ساری باتیں کیا ہیں؟ اور ہم جناب علی بالکل حکومت گرا کر جائیں گے. میں نے اسی لیے کہا کہ جو لوگ آئین اور قانون کے حوالے دیتے ہیں انہیں خود بھی آئین اور قانون کی پابندی کرنی چاہیے. مجھے سر ایک بریک لینی ہے, میں بریک کے بعد چاہوں گا اجمل اور علی محمد اس چیز کا جواب دے جو پوائنٹ صدیق الفاروق صاحب نے اٹھایا. ہماری ڈیبیٹ کی کیا رائے اینڈ مارچ ضروری ہے جاری ہے اس بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہمارا آج کا سوال کہ کیا رائے اینڈ مارچ ضروری ہے, اس پر علی محمد اور اجمل وزیر یہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ ضروری ہے, جبکہ صدیق الفاروق صاحب یہ کہتے ہیں کہ ضروری نہیں ہے. علی, بریک پر جانے سے پہلے ہم نے یہ تو بات کی وہ ڈنڈا بردار فورس کی, مگر پی ٹی آئی کے اپنے حالات کچھ اچھے نہیں لگ رہے, اندرونی اختلافات ہیں, استعفے آ رہے ہیں, آپ کے ونگز جو ہیں وہ آپ کے ساتھ نہیں ہیں, اور پھر خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف وہ کر پائے گی جو وہ کرنا چاہ رہی ہے 30 ستمبر کو؟ انشاءاللہ میں پر امید ہوں. اور جہاں تک یہ آپ نے احتجاج وغیرہ کی پارٹی کے اندر بات کی, تو اس کی میں آپ کو مثال یہ دوں گا کہ چہل پہل جو ہے وہ شہر کے اندر ہی ہوتی ہے, قبرستان میں موت کی تاریخی ہوتی ہے. تو ہماری جماعت زندہ لوگوں کی جماعت ہے, جہاں پہ احتجاج پہ کوئی پابندی نہیں, کرٹیسزم پہ کوئی پابندی, یا پہ ڈکٹیشن کوئی تھوڑی لیتا ہے. اب یہ نون لیگ تو ہے نہیں کہ وہاں پہ ایک بندہ چھڑی کے حکم سے سارا جو ہے ایوان اور سب لوگوں کو. مگر احتجاج کرنا ایک اور چیز ہوتا ہے, استعفیٰ جب آ جائے تو اس کا مطلب ہے آپ تو پارٹی چھوڑ رہے ہیں نا. یہ نہیں, سیف اللہ نیازی ہماری پارٹی کے بنیادی ممبر ہیں, اور انہوں نے اپنا جو ہے عہدے سے وہ سبکدوش ہوئے, انہوں نے چھوڑا ہے, پارٹی کے وہ ممبر ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ.
اور یہ ایسی جماعتوں کی جہاں جمہوریت ہو وہیں پہ یہی ہوتا ہے، وہیں پہ احتجاج بھی ہوتا ہے، وہیں پہ استعفیٰ بھی لیا جاتا ہے، وہاں پہ لوگ بھی بدل جاتے ہیں، جس طرح یو کے میں ہوا، جس طرح ڈیوڈ کیمرون نے اپنا عہدہ چھوڑا۔ یہ بمیار صاحب کی جماعت تھوڑی ہے کہ پارلاما لیکس میں نام آ جائے، سب کچھ ہو جائے، مر جائیں گے لیکن کرسی نہیں چھوڑیں گے، تو ایسا نہیں ہے۔ پی ٹی آئی میں جو ہے وہ اظہار رائے کی آزادی ہے۔ ٹھیک ہے، میں صدیق الفاروق صاحب ایک چیز کا مجھے ذرا جواب دیجیے گا، یہ پاناما لیکس والا جو معاملہ ہے، آج عمران خان صاحب نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ جب ہم بات کرتے ہیں حساب لینے کی تو آگے سے فیتے کاٹنے شروع کر دیتے ہیں، ترقیاتی پیکیجز اناؤنس کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ اس خان صاحب کا اس کامنٹ کو ذرا آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے یہ جلسوں کی باتیں ہیں، جس طرح 35 پنکچروں کی باتیں کر کر کے 2.5 سال انہوں نے اپنے نوجوانوں کو بھی بے وقوف بنایا، اور جب سیٹھی صاحب نے عدالت میں بلایا تو وہاں کہا کہ میں نے یہ سیاسی بیان دیا ہے۔ آروز کے الیکشن کہہ کے اپنے کارکنوں اور اپنے ٹاک شوز میں آنے والے جو اینکر اپنا ان کے پینلسٹ سے اپنی پارٹی کے، ان کو بے وقوف بنایا، اور وہاں جب آروز کی بات آئی تو وہاں جناب علی معافیاں مانگ آئے۔ سارے الیکشنوں کی کہا کہ جناب علی اس کا آڈٹ کریں، جس طرح افغانستان میں، اور فلاں جو جج ہیں ان کو مقرر کر دیں، اس اپنا انکوائری کمیشن کا، جوڈیشل کمیشن کا سربراہ مقرر کر دیا گیا۔ جب انہوں نے ان کی باتیں مسترد کر دی، یہ وہ 3 باتیں تھیں جن پر عمران خان صاحب کو مستعفی ہو جانا چاہیے تھا کہ میں ناکام ہو گیا۔ پھر اگر یہ بھی نہیں تو پھر آپ کو اپنے پشاور کی سیٹ پر شکست ہوئی، آپ کو گلگت بلتستان کے الیکشنوں میں شکست فاش ملی، آپ کو آزاد کشمیر کے الیکشنوں میں شکست فاش ہوئی، آپ سارے ضمنی الیکشن جتنی محنت صدیق الفاروق صاحب ایک منٹ ان شکستوں کو تسلیم کرتے ہوئے عمران خان کو مستعفی ہونا چاہیے تھا۔ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ میں 9 دن میں مگرمچھ سارے خیبر پختونخوا میں پکڑ لوں گا۔ آج 1295 دن ہو گئے ہیں، مگرمچھ کی دم نہیں پکڑی۔ اپنے وزیر اعلیٰ پر اپنی پارٹی کو لوگ الزام لگا رہے ہیں۔ سر مگر میری گزارش ذرا سن لیجئے صدیق الفاروق صاحب، معذرت آپ کی بات میں کاٹ رہا ہوں، مگر میں ایک چیز، ناکامی کوئی ہے، ایک نقطہ میں اٹھانا چاہتا ہوں کہ جتنی محنت آپ یہ کر رہے ہیں ترقیاتی پیکیجز پہ، الیکشن جیتنے پہ، مگر یہ پاناما لیکس والا معاملہ تو اس سے ہٹ کر ہے، اور اگر شاید آپ اسے آدھی محنت کریں اپوزیشن کو مطمئن کرنے پہ تو یہ لوگ بھی راضی ہو جائیں، یہ اپنی حکومتیں سنبھالیں، آپ اپنی حکومت سنبھالیں۔ اپوزیشن میں سے عمران خان کبھی قیامت تک راضی نہیں ہوں گے۔ اچھا، وہ کیوں؟ انہوں نے، میں یہ کہتا ہوں اور برملا کہتا ہوں، عمران خان پاناما لیکس پر احتساب میں سنجیدہ نہیں ہیں، اس لیے کہ وہ خود اور ان کی پارٹی کے لوگ اعلانیہ طور پر ان کی آف شور کمپنیاں ہیں اور وہ پھنس رہے ہیں۔ وہ بس احتجاج کر کے اسے الیکشن تک لے جانا چاہتے۔ نمبر 1۔ نمبر 2، جو بات اجمل وزیر صاحب نے بھی غالباً کی اور آپ نے بھی کی ہے، پارٹی کے اندر انتشار ہے، یہ لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں انہیں، اور دوسری طرف کارکن چھوڑنا چاہتے ہیں۔ کارکنوں کو انگیج کرنے کے لیے وہ یہ جلسے کر رہے ہیں۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان آپ کچھ بھی کر لیں عمران خان نہیں مانیں گے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاناما لیکس والے ایشو نہیں، کچھ نہیں، سوال نہیں پیدا ہوتا۔ ٹھیک ہے، رائٹ۔ اجمل، میں اس پر آپ کا کامنٹ چاہتا ہوں، یہ اب وے فارورڈ کیا ہے؟ آگے اس معاملے کا کیا ہونا ہے کہ اسی طرح سے حکومت اپنے مسودے پر اڑی رہے گی اور پی ٹی آئی جلسے کرتی رہے گی؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں خود ذاتی طور پر پہلے بھی میرا یہ سٹانس تھا کہ جو ایک بات ہے کہ یا تو اس پارلیمنٹ سے استعفے نہیں دینے چاہیے تھے، ایک منٹ، جب استعفے دے دیے پھر واپس نہیں لینے چاہیے۔ آپ پچھلے دھرنے میں بڑے ایکٹیو تھے، میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کیا ان دھرنوں سے، ان جلسوں سے کچھ آپ کو لگتا ہے کچھ حاصل کیا جا سکتا ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ ایک پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اس بات پہ بالکل ایگری ہوں کہ اگر اپوزیشن انکلوڈنگ مائی پارٹی جو بھی ہے اور یہ کہتے ہیں کہ اس طرح اور یہ ساری باتیں جو میں نے آپ کو گن کر بتائی کہ یہ کر رہے ہیں، اگر یہ بات ہے تو اس پارلیمنٹ میں ہمیں بیٹھنے کا ہمیں استعفے دے کر باہر آنا چاہیے، انکلوڈنگ عمران خان، اور اس کے بعد اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہاں سے کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا نا، بات تو یہ ہے کہ ابھی یہ سارے کہہ رہے، جو میرا آپ سے سوال تھا کہ کیا دھرنے کا کوئی فائدہ ہو سکتا ہے؟ میری بات میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ پچھلے دھرنے میں آپ بہت ایکٹیو تھے اور وہاں کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں، اگر آپ تب آپ کے پاس عوام بھی آئے گی،
हाँ। तब लोगों के तवज्जो भी बनेगी, लोग भी सीरियस समझेंगे। जब आप पहले देखिए, जब हम ये कहते हैं ना कि इस पार्लियामेंट में और इन इदारों की जब हम बात करते हैं कि यहां से हमें कोई तवक्को नहीं, वो ठीक कहा सदीकुल फारूक ने कि फलाना इलेक्शन हमने जीत लिया, फलाना जीत लिया। और मैं ये कहता हूं, ये मैं सदीकुल फारूक साहब आपको कह दूं कि जिस तरीके से आप जा रहे हैं, आप 2018 का इलेक्शन भी आपने जीत लिया। मैं अभी से आपको कह रहा हूं, अगर ये सूरत हाल रही जिस तरीके से आप जा रहे हैं, एक सेकंड देखिए मेरी बात सुने, जो जिस तरीके से ये जा रहे हैं उसकी वजह ये है कि इन्होंने हर चीज अपने हाथ में रख ली है। और आप मुझे बताएं कि ये बात कर रहे हैं, आप ये बात कर रहे हैं कि अगर ये देखिए, ये सिर्फ और सिर्फ सर ये इदारे हैं, आप जिन इदारों की बात कर रहे तो हैं, उनके हेड इन्होंने अपने मर्जी से लगाए हुए हैं, वो और उन्होंने कुछ करना नहीं है। वो ठीक है। इनके खिलाफ क्या हो रहा है? क्या इलेक्शन अली कुछ बात करना चाह रहे हैं। आज तक इनके खिलाफ कुछ हुआ? एक मिनट, अली वांट्स टू स्पीक। अली आइन के मुताबिक सर, आइन के सदीकुल मुताबिक फारूक लगे साहब हैं एक वो। मिनट खुदा जरा के लिए। दीजिएगा। अली अली वजीर मोहम्मद, साहब, आप बहुत सी सच्ची बातें करते हैं, एक ये भी सच्ची बात करते हैं कि जिस तरह आइन की 18वीं तरमीम के बाद लीडर ऑफ द अपोजिशन और लीडर ऑफ द हाउस ने मिलके इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर लगाना है, चेयरमैन नैब लगाना है, वो आइन के मुताबिक ठीक हुआ है, खुदा राइट के लिए सर, मान लेना आप। आपका पॉइंट आ गया। अली मोहम्मद साहब, जी मैं सवाल तो आपका है नहीं मेरे नहीं ख्याल में मैं आप कुछ कहना चाह रहे थे, मैंने इस वजह से आपसे पूछा, मगर एक मेरा सवाल भी फिर सुन लें साथ ही। ये इतनी शिकस्तों पर क्यों नहीं इस्तीफा आज दिया आज अपना अली मोहम्मद साहब, इमरान आज खान खान ने? साहब ने बड़े गिले शिकवे भी किए। आज जो तकरीर की उन्होंने ईसीपी का नाम लिया, अदालत का कहा, नैब का कहा, पुलिस का ये कहा। ये खान साहब क्यों करते हैं? क्यों खान साहब को ये लगता है कि सब गलत है और वो ठीक है? रहमान साहब, सबसे पहले तो जनाब सदीक भाई ने जो बात की है, सदीक फारूक साहब बड़े अरसे बाद आए हैं टीवी पे। उनका जो है ज्यादातर वो माशाल्लाह उनकी जो एक डिपार्टमेंट है उसमें बड़ी खिदमत भी कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि हमारे कोई लोग पानामा लीक्स में या पत्नी हमारे ऑफशोर कंपनियां हैं और उनके नाम है और हम लोग छुपना बचना चाहते हैं। तो ये तो सोने पे सुहागा है। अगर हमने कोई गलत लोग हैं और वो बचना चाहते हैं, उन्हें कोई गलत काम किए हैं, तो फिर तो आप एक काम करें ना, आपके हाथ में तो सब का पता आ गया। आप सबसे पहले फौरी तौर पे मियां साहब अपने आप को क्लियर करें और फिर हमने जो गलत लोग हैं उनको जल्दी से पकड़ लें। लेकिन वो अब करेंगे नहीं, क्योंकि मियां साहब को पता है कि जैसे ही वो पेश हुए तो न सिर्फ दाल में काला है बल्कि पूरी की पूरी दाल ही काली है। तो ये तो आपका आर्गुमेंट बिल्कुल मैं समझता हूँ आगे चलने वाला नहीं है कि हम इसलिए हम एहतसाब चाहते हैं। इमरान खान कहते हैं चेयरमैन तहरीक इंसाफ, वो कहते हैं कि मेरा भी उन्हीं टीआर पे एहतसाब करो जिसपे मियां साहब का करें। अब मियां साहब को शेर का जिगरा किधर से ला के दें? वो एहतसाब के लिए वो तैयार ही नहीं हो रहे। वो पता नहीं इधर उधर जा रहे हैं, इधर दौड़े उधर दौड़े और इधर फीटा उधर फीटा। भाई आप पेश हैं, ठीक है, आप दीवार कमेटी के अच्छा, अब एक मिनट जरा दीजिएगा। कायरा साहब, कमर जमान कायरा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, मैं चाहता हूं जरा उनकी भी राय मालूम कर लूं। कायरा साहब, हुकूमत ये कहती है कि कुछ भी कर लें, ये ऑपोजिशन मानने वाली नहीं है, ये नहीं मानेगी और ये तहकीकात नहीं चाहते पानामा लीक्स की, बल्कि सियासत करना चाहते हैं। सर, हाउ डू यू सी दिस आर्गुमेंट? देखिए, पहली बात तो यह है कि आपके सवाल का पहला हिस्सा जो आप कर रहे थे कि खान साहब क्यों कहते हैं इलेक्शन कमीशन को भी, अदालतों को भी, बाकियों को भी, इसलिए कि इन सब का माजी इतना ही शर्मनाक है कि इस पे इस तरह की बातें की जा सकती है। अच्छा, इसमें बहुत सारे दाग हैं, अच्छे काम भी हुए हैं लेकिन बहुत सारे दाग भी हैं। तो माजी बड़ा ऐसा है जिसके अंदर शवाहिद मौजूद है। दूसरी बात यह है कि अब गवर्नमेंट कहती है कि ये नहीं मानती। गवर्नमेंट ये तो बता दे हमने कौन सी बात नहीं मानी। अच्छा, तो भाई इस वक्त तो ये है कि दुनिया में अपोजिशन रास्ते ब्लॉक करती है, हुकूमतें रास्ते पैदा करती है। यहाँ तो अपोजिशन रास्ते पैदा कर रही है, हुकूमत अंतर नहीं कर रही है। हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि आप पानामा की वजह से ये काम शुरू हुआ है, ये इशू अनर्थ हुआ है। पानामा इसमें नंबर 1 पे आएगा। गवर्नमेंट ने कहा कि जी हमने कर्जे वालों का भी, जिन्होंने कर्जे लेके शादी पर पास कराए, उनका भी हिसाब करना है। हमने कहा बिल्कुल, बड़ा अच्छा है। उन्होंने कहा जिन्होंने बाहर जायदादें बनाई हमने उनका भी करना है। हमने कहा बिल्कुल करे। उन्होंने कहा जिन्होंने कमीशनें खाई, बाहर जाके बैंक अकाउंट है, उनका भी करना है। हमने कहा बिल्कुल करें। हमने लिख के दिया है भाई। और हमारी सारी लीडरशिप ने, जॉइंट अपोजिशन ने प्रेस के सामने खड़े होकर, सारी कौम के सामने खड़े होकर कहा कि हम कहते हैं, लिख के देते करो।
حکومت نے ایک ڈرٹ لگا لی ہے کہ یہ پرائم منسٹر سینٹرک ہیں, یہ ایک خاندان کے گرد گھومتے ہیں. بھائی ایک خاندان سے آغاز کی بات اس لیے کر رہے ہیں کہ اس خاندان نے ان جائیدادوں کا جن کا ذکر پاناما میں ہے اور اس کے علاوہ جائیدادوں کا بھی اقرار کیا ہے کہ ہماری ہیں. باقیوں کا بھی اقرار کرنا ہے, یہ ثابت کرنا ہے نا. انہوں نے اقرار کیا ہے, اس لیے ہم کہتے ہیں. اور وزیر اعظم صاحب نے بار بار اپنے آپ کو قوم سے خطاب کرتے ہوئے, اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے, جلسوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں اپنے آپ کو اپنے خاندان سمیت قوم کے سامنے احتساب کے لیے پیش کرتا ہوں. تو پھر کیا جرم ہے بھائی ہمارا؟ ہم نے کون سی بات نہیں مانی؟ ٹھیک ہے, میں صدیق الفاروق صاحب, کیونکہ آپ نے یہ بات کی تھی, قاری صاحب ایک منٹ ذرا دیجیے گا, ساتھ ہی رہے گا. صدیق الفاروق صاحب, آپ نے یہ بات کی تھی, آپ نے کہا کہ یہ نہیں مانیں گے. کام بھی کرتا ہوں میں, براہ راست آ رہا ہوں ان کی جواب. پہلی بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں اپوزیشن کے مطالبے پر وزیر اعظم صاحب نے اپنا حساب پیش کر دیا. لیڈر آف دی اپوزیشن اور عمران خان دونوں نے واک آؤٹ کیا. جب پارلیمنٹ میں ایک چیز آ گئی ہے تو پارلیمنٹ میں بیٹھیں, سٹینڈنگ کمیٹی کو سپرد کریں, وہ اپنی رپورٹ دے. پھر پیپلز پارٹی جو ہے وہ آ گئی ہے سینٹ میں بل لے کر کہ ہم آئین کے مطابق ہم یہاں قانون سازی کرتے ہیں. پھر پیپلز پارٹی, تحریک انصاف, جماعت اسلامی سارے الیکشن کمیشن میں بھی گئے ہیں. بھائی فورم جو کانسٹیٹیوشنل اویلیبل فورا ہے وہ تو ہر جگہ آپ پہنچ گئے. اب وہاں انتظار تو کریں نا, لیکن اپوزیشن کی کچھ مجبوریاں بھی ہوتی ہیں. اب اپوزیشن کا مقابلہ ہے پیپلز پارٹی میں اور تحریک انصاف میں, پیپلز پارٹی میں اور کچھ دوسری پارٹیوں میں. بھائی متحدہ اپوزیشن قمر الزمان قاہرہ صاحب میرے بھائی ہے کہاں؟ آپ کی تو بات ہی نہیں عمران خان نے مانی. عمران خان تو سولو فلائٹ کر کے چلا گیا اور خورشید شاہ صاحب نے انہیں منع کیا کہ یہ کام نہ کریں, یا اس فورم پر رہیں یا اس فورم پر. اگر آپ نے عوام کی عدالت میں جانا ہے تو پھر آپ اکیلے ہی جائیں گے. قاری صاحب, ہم کیا constitutional فورم forum کون پر- سا بہتر ہے؟ میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ کو کیا لگتا ہے کون سا اپروپریٹ فورم ہے جہاں پر سب سے زیادہ اس حوالے سے ایفیکٹولی بات کی جا سکتی ہے؟ اور اب ہم اس ڈیبیٹ میں جا رہے ہیں کہ آپ نے یہ کہا, میں نے یہ کہا, آپ نے یہ کہا, میں نے کہا. میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں وے فارورڈ کیا ہے؟ میں اس میں بالکل نہیں جانا چاہتا. میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ وزیر اعظم نے اسمبلی کے اندر ایک خطاب کیا, کوئی ڈاکومنٹ نہیں دیا, کوئی ریفرنس نہیں دیا, جو سوالات تھے ان کا جواب نہیں دیا. صرف یہ کہا کہ جناب میرے والد صاحب یہاں سے جا کے انہوں نے, جب یہ نیشنلائزیشن ہوئی تو انہوں نے جا کے دبئی میں ایک فیکٹری لگائی, پھر ہم نے جا کے سعودی عرب میں فیکٹری لگائی. یہ ایک انہوں نے ایک نریشن دی ہے, ایک کہانی ہے, اس کے ساتھ کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے, وہ کوئی پریزنٹیشن نہیں. یہ جو میں کہہ رہا ہوں تصدیق کرنے کی بات ہے. ہمیں خورشید شاہ صاحب نے کبھی یہ نہیں کہا خان صاحب کو کہ آپ یہ نہ کریں, خان صاحب کا حق ہے. اچھا, ہم نے لاہور کے جلسے میں انہوں نے کہا, ہمیں انوائٹ کیا, ہم گئے. اگر ہمارا یہ استحقاق ہوتا, ہمارا یہ خیال ہوتا تو ہم اس طرح نہ گئے ہوتے. اپوزیشن جائنٹ ہے, جس بل کا وہ ذکر فرما رہے ہیں وہ بل ہم نے قومی اسمبلی میں نہیں سینٹ میں پیش کیا. ساری جماعتیں اس کی سگنیچر ہیں, اور آپ بھی اگر چاہتے ہیں تو آج بھی کل ہم دوبارہ ساری اپوزیشن کو اکٹھا کر دیتے ہیں. اگر مجھے گارنٹی کر دیں کہ گورنمنٹ کی ہماری بات مان لے گی. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے وزیر اعظم صاحب فرما رہے ہیں کہ میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں اپنے خاندان سمیت. آپ کی کمیٹی کہتے ہیں نہیں, وزیر اعظم کا نام نہیں لینا. تو کون غلط کہہ رہا ہے؟ ٹھیک ہے, کمیٹی غلط کہہ رہی ہے یا وزیر اعظم صاحب غلط کہہ رہے ہیں؟ میرے پاس ذرا ٹائم کم ہے. صدیق الفاروق صاحب, رائٹ, ویری بریفلی صدیق الفاروق صاحب جلدی سے. ہاں, ایک بات تو خورشید شاہ صاحب نے جو مشورہ دیا اپنا عمران خان صاحب کو, وہ تو ریکارڈ کی بات ہے نا. اگر قمر الزمان انہوں نے ڈینائی کر دیا نا, انہوں نے کہا کہ ہم نے نہیں دیا اخبارات لے آؤں گا. نمبر 1. نمبر 2, ایک بات جو میں نے عرض کی ہے, پارلیمنٹ میں اگر آپ کے بقول وزیر اعظم صاحب نے دستاویز پیش نہیں کی, آپ پارلیمنٹ میں مطالبہ کریں, بیٹھ کے آپ اس پر ڈسکشن کریں, ان کے خطاب پر آپ کے اپوزیشن کے بندے اس پر تقریر کریں. آپ تو واک آؤٹ کر کے آ گئے. ٹھیک ہے, آپ نے کیوں واک آؤٹ کیا؟ رائٹ, قاری صاحب ویری بریفلی یور فائنل کامنٹ. پھر علی محمد کرنی ہے کہ ایک بات صرف یہ کہ اپنے پاؤں کی طرف بھی دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. اگر پارلیمان کا فورم اتنا ہی معتبر تھا تو کل جب لوڈ شیڈنگ کے خلاف آپ لوگوں کے گھر جلوا رہے تھے,
आपके ठीक। वजीर आला और आपके वज़रा और आपके MNA और MPs जुलूस निकलवा रहे थे, बापटा के दफातर पे हमले हो रहे कायरा थे, साहब पिछली बात घंटों नहीं, ट्रैफिक ब्लॉक आपकी होती थी। बात क्या आपकी वो बात कर रहा हूं मैं भूल गए आपके आप? साथ। अच्छा इस ठीक है वक्त- ठीक है, मेरा ख्याल है इस जवाब वक्त आ मैं गया। पार्लियामेंट कायरा साहब की बहुत शुक्रिया और आपका। चूंकि अली दो ये ईवान है, आप मैं अगर उनकी कोई बात कर कमेंट रहा हूं। करना चाहते हैं, if you want to सेनेट comment, अली मोहम्मद। था अपना रहमान अजहर भाई कि सदीक साहब बैठे हैं, बड़े सीनियर तरीन पॉलिटिशियन है, बड़ा वो शहबाज सीनियर जिस तरह वो बॉल को घुमाते